بات کرتے ہیں ٹنڈوالہیار سے، جہاں ایس ایس پی ٹنڈوالہیار ابریز کی عباسی کے حکم پر ٹنڈوالہیار پولیس کا منشیات، فروش، جرائم، پیشہ، عناصر، مجرمان، کچی شراب، گٹکا، مین پوڑی اور دیگر منشیات بیچنے والوں کے خلاف کاروائیوں کا سلسلہ جاری۔ ایس ایچ او بخیرہ شریف، مختار احمد تھیبو اور بڑے منشی توصیف فرائی نے اپنی ٹیم کے ہمراہ مخبر کے اطلاع پر مقبول موری کے مقام پر کاروائی کرتے ہوئے دو ملزمان ریحان لونڈ اور اشفاق علی رائن کو گرفتار کیا، جن کے قبضے سے 300 مین پوڑی برآمد کی گئی اور مقدمہ تھانہ بخیرہ شریف پر درج کر لیا گیا۔ جبکہ ایک اور کاروائی میں ایس ایچ او بخیرہ شریف، مختار احمد تھیبو اور بڑے منشی توصیف فرائی نے اپنی ٹیم کے ہمراہ کاروائی کرتے ہوئے ایک نوجوان سلیم عرف ابو تھیم موک شریف کے مقام پر گرفتار کر کے اس کے قبضے سے 11 شراب کی بوتلیں برآمد کر کے ملزمان کو لاک اپ کر دیا گیا، جبکہ ان کے خلاف مقدمہ درج کر دیا گیا۔ آج ملزمان کو مقامی عدالت میں پیش کیا جائے گا۔